भी सरकार ने आप इलाके बताए क्या लोग हाँ ठीक है बंदा लड़के का जेब है عظیم عبادت سلوات سارے حضرات بلند آواز ماشاءاللہ بہت عزت والے لوگ تشریف فرماؤ درود کیسی عبادت اللہ بھی شریکوں نے جتنا بلند ہو سکتے اتنی بلند صلوات سارے حضرات پڑھو مالکان قرآن وارثان قرآن فرما رہے ہیں درود ایک دعا ہے عام دعا نہیں درود و خاص دعا ہے کہ جس نو مشرک بھی پڑے پھر بھی قبول ہوگی جتنا بلند ہو سکتے اتنی بلند صلوات سارے حضرات آغاز گفتگو تو پہلے آغاز گفتگو تو پیشتر تمام موالیان حیدر کرار تمام عاشقان محمد و آل محمد اس باوقار موقع تے انہوں نے پوریاں کر کے پرو
بیمار صحت یاب ہوئے بے گناہ قیدی رہا ہوئے مسافر خیر نال اپنی منزل تے پہنچن والدے جتنے ادا دار ہوں میرے ذمہ دعائیں لائیں پوریاں ہوئے ترو تازہ زندگی دے احساس کا نائی جشن ہے ذہین ترین ذہنہ میں خطاب کرنے واسطے سفر دے خاتمہ بالخیر دے نماز مودت و ولایت ادا کرنے واسطے اجازت چھڑی باوضو سچی سچی صحافت دے مصلے دے کعبہ حسین و عباس دے جہاں دے ایسی سماعت کی لوڑ ہے ایسا مجمع میں چاہیے کلام سنان واسطے گفتگو کرنے واسطے اور آپ انہیں وقت کی پاسداری کرنا میرا فرض ہے ایسا ہی ہے نا کہ برادر آؤ عزت دار لوگ تشریف فرما اچھا کوئی بھی گل کرو تو پہلے میں تمہیں طریقہ دسنا لگا نسب کسی کا اگر جاننا ضروری ہو اب دیکھیں مجمع دیکھیں کتنا صحت مند ماحول کتنی مضبوط تندرست طاقتور سماج میں بڑا آہستہ پڑھ لگا دو مصرے دو سطرہ آہستہ آپ دیکھیں گے یہ کیسے لیتے ہیں توجہ نسل کسی کا اگر جاننا ضروری ہو نگاہ چہرے پہ رکھ کر علی کی بات کرو لفظاں دے ڈھیر سارے قبائل لے کے آئے لفظاں دے قبیلے ہوندے نے اور یاد رکھو میں اللہ نوں منے پروگرام لائیو چلدے میرے اللہ نوں منن دا معیار اے میں اللہ نوں من کے پھر اللہ دی من کے علی دی ولایت دا اقرار کیتا نوجوانوں بزرگوں اللہ نو مان کے پھر اللہ بھی مان کے کیا بات ہے اور یاد رکھو میں بچہ علی نہ ہوا تیر مار دا رہا علی دی ولایت جھگڑے دا پیغام نہیں پیام امن خدا اس پیغام نو نشر کرن دا حکم ہی نہیں دیندا جڑا زمین تے جھگڑے دا باعث ہو سر صحیح ہے نا خدا اس پیغام کو نشر کرنے کا حکم نہیں دیتا ہے علی کو چھوڑ کر جنت ملے گی لہجہ دیکھیں علی کو چھوڑ کر جنت ملے گی اور تجھے پاگل بنایا جا رہا ہے سلامت رہو سلامت رہو علی والا ہم بولن کرے حیدری بسم اللہ مکمل تاریخ کا سیاسی ادب بھری مہم شروع کرا یکم رجب المرجب 57 ہجری بروز جمعہ مدینہ منورہ ابو طالب دی آیات بھری حویلی سلامت رہو بولیا کرو جو بچے ہو آپ کیوں نہیں بولتے بیٹے
آپ علی والے ہیں، آپ تو جناب لہلون کی فوج ہیں۔ منافقت کے پرندوں کو یہ خبر ہی نہیں، ہمارے بچے بھی اچھے نشانے والے ہیں۔ بولو تو ذاکر وجہ بن رہے، ذاکر تو چھوٹا ہوتا ہی نہیں۔ ذاکر بار بار اس واسطے آتا میرے نام بولو، تمہارے مولا علی فرما رہے ہیں بولو تاکہ پہچانے جاؤ۔ تمہارے مولا فرما رہے ہیں بولو تاکہ پہچانے جاؤ، بولیا کرو پتہ لگے علی والے۔ آؤ میں توجہ چاہتا ہوں، ستونجا ہجری بروز جمعہ مدینہ منورہ، او حویلی جس حویلی وچ قرآن دیا آیات رم جم ہو گئی ہے۔ توجہ جانا، پاک بی بی فاطمہ بنت حسن دی آغوش عزت، بصورت محمد پاک پھر محمد نازل ہوئے، زمانہ روشن ہویا۔ لو جی چار مصرے، بابا جی چار مصرے بلا جناب دے ذوق احترام کی نظر کرا، نال لے جو نظام خیر چلانے زمین پر اترا۔ بہت سادہ کر کے نظام خیر چلانے زمین پر اترا، یہ علم کیا ہے بتانے زمین پر اترا۔ نظام خیر چلانے زمین پر اترا، یہ علم کیا ہے بتانے زمین پر اترا، یہ پیچھا دین کہاں شجرائے خبیصہ سے چھڑانے اور مٹانے زمین پر اترا۔ چار سے ہو لوگوں علی کے صحت میں چہرے رسول کی، لوگوں علی کے صحت میں چہرہ رسول کی جلوہ نمائی ہو گئی پھر کائنات میں، جلوہ نمائی ہو گئی پھر کائنات میں، کہنے لگے حسین کے وہ دیکھو آج ہی بیعت کا گریبان ہے باقر کے ہاتھ میں۔ سلامت رہو، ہاتھ بلند کرنے حد کا نقصان نہیں ہوتا، آئے تاری وہ جس کا پھول ہے دی ایسی گلی باقر ہے، وہ جس کا پھول ہے دی ایسی گلی باقر ہے، علی ہے جیسا ولی ویسا ولی باقر ہے، علی ہے جیسا ولی ویسا ولی باقر ہے، خدا کا عرش پکارا ہے کربلا کی قسم، خدا کے دین کی ناد علی باقر ہے۔ اچھا کر سنو، کسی طرح بھی محبت نہیں چمن سے اسے، کسی طرح بھی محبت نہیں چمن سے اسے، اٹھا کے خاک جو پھولوں پہ ڈال دیتا ہے۔ جو پھولوں پہ ڈال دیتا ہے، آؤ زندہ ذہن واسطے میں بالکل تازہ کلام ہے،
جڑا پیش کرنا چاہنا میرا مولا تو ہمیشہ آباد رکھے سدا سلامت رہو ایسیاں خوشیاں میرا مولا تعالی نصیب کرے تسی لوگ ہمیشہ جیندے رہو میں دل دیاں گہرائیاں تو دعا کو آن ڈائریکٹ ہی قصیدہ جناب دے اے ذوق احترام دی نظر کرنا چاہنا محبت ما ویلا یہ تے تسی آپ ویکھ رہے صرف لفظاں دے خاندان دی ٹھٹائی ویکھنی ہے کیسے ڈائریکٹ ہی قصیدہ پیش کرنا ایک صلوات بلند ترین پڑھو سارے سارے میرے دوستو ایسا مجمع میں بھی چاہیے جیسا خوشی تشریف فرماؤ ایسی سماعت میں بھی چاہیے زعفرانی ماحول میں اس ماحول دے وچ میرا مطلع وکھے کیسے انتہائی توجہ چاہنا آؤ جب مشیت کے آؤ صاف دیکھے گئے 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 جب مشیت جب مشیت کے آؤ صاف دیکھے گئے پھر کھلا ہے کہ گل کی صدا آپ ہے جب مشیت کے آؤ صاف دیکھے گئے مولا باقر پھر کھلا ہے کن کی صدا آپ ہے انتہائی توجہ چاہنا جب مشیت کے آؤ صاف دیکھے گئے جب مشیت کے آؤ صاف دیکھے گئے پھر کھلا ہے کہ گل کی صدا آپ ہے آیتوں نے کہا علم کے کیا کہنے میں اپنے آزاد ہتھاں نال سلام کرتا ہوں تہاڈی سماعت تہاڈی دانشمندی تہاڈی دانشمندی میں سلام کر رہا ہوں اور تہاڈی اردو دوست نو سلام کر رہا ہوں ایسا ساتھ نو شاعری بنانا لفظاں تصویر بنانا واہ واہ میرا کام ہے انتہائی توجہ چاہنا آیتوں نے کہا بہت اچھے شاعر میں دعا کر رہا چالیس سال وہ گن میں دکھ دیا میں شیر پڑھ لگا دیکھنے انتہائی توجہ چاہنا آج کتنی رجب ہے یکم پہلی ہے نا کتنا بولو گے تو شیر کا حق ادا ہوگا انتہائی توجہ چاہنا رنگ کرو حیدری
نقصان نہیں ہوتا جڑا بوتا دے ابتداء اپنے انتہا اگر کو بابا ملا اللہ تو مستر کے میں توجہ جانا دل ہزار ایک مسا دیکھے کو بابا ملا آپ میں سجدوں کو کعبہ تو دیلی میں شیر ارسال کر رہا اس کے ادب نعرہ لے جاؤ
Yeah.
پڑھیے قصیدہ اچھا کتنا بولو گے میں دو مصرے پڑھ لگا اور میرا حق ہے میں پڑھا ہاں ہاں عزت والے لوگ چلی بالکل کوئی خوف نہیں کوئی ڈر نہیں رائی بھر بھائی حق پہ نہیں لگے خوف وہ شخص چھوڑ دے کہنا رسول کو سازی شخص چھوڑ دے کہنا رسول کو صادق جو شخص کہہ نہیں سکتا بطول حق پر ہے میرا دل ہے یہ
مرضیا سائما کاملا اکملا عالما صادقا ساجدا راگیا اکش ذل خدا کون بی بی ایک اس عظمت دی مالک بندہ کے رجے رات جشن چین تے بول نہیں سکیا کیوں نہیں بول سکیا خیرات کیوں نہیں لے سکیا خیرات تے برابر تقسیم ہو رہی ہے اور جڑا بندہ خیرات لبنا چاہندا میں توجہ چاہنا یہی کو سر جنگل دی آبانی کیا کھان دیں کیا پی دیں کیا
جنگلوں میں تیرے نام سے ہے دل لگے.